ناظرین یہ چار نوجوان جو ہیں پاکستان سے 125 لے کر آئے ہیں اسپیشل ادھر جو ہے جشن آزادی منانے کے لیے. یہ جشن آزادی کی خوشی میں جو ہے انگلینڈ پہنچ آئے ہیں. چاروں نے ایک جیسے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور چاروں نے جو موٹر سائیکلوں پہ پاکستان کے جھنڈے لگائے ہوئے ہیں. ابھی یہ ایلیفنٹ لین پہ کھڑے ہیں اور چاروں جو ہے اپنا دن خوب جو ہے سیلیبریٹ کر رہے ہیں. 14 اگست یہ ایلیفنٹ لین ہے. بہت شکریہ.